بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کس نبی کو ذوالنون لقب سے نوازا ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت یونس علیہ السلام ذوالنون یعنی مچھلی والے۔ اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی روزانہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانے سے پہلے کھانا نہیں کھاتے تھے؟ صحیح جواب ہے حضرت ایوب علیہ السلام 10 مسکینوں کو کھلانے کے بعد کھاتے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی ہیں جنہوں نے تقریباً 18 سال بیماری، مصیبت اور پریشانی میں گزارے؟ صحیح جواب ہے ایک روایت کے مطابق حضرت ایوب علیہ السلام نے 18 سال بیماری، مصیبت اور پریشانی میں گزارے۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے جنازے کے ساتھ کتنے علماء کرام تھے؟ صحیح جواب ہے 40,000 علماء کرام تھے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی ہیں جنہوں نے ساری دنیا میں حکومت کی؟ صحیح جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوری دنیا میں حکومت کی۔ جب اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام بادشاہ بنے تو اس وقت ان کی عمر کیا تھی؟ صحیح جواب ہے اس وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 13 سال تھی۔